جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہاں جی کیا حال ہے آپ کا؟ بہت اچھی لگ رہی ہے آپ کی ٹیم. ماشاء اللہ سے سارے کیوٹ ہیں, سارے ٹیلنٹڈ ہیں اور اچھی لوگ کا ساتھ کی. اچھا آپ کیا کہنا چاہیں گی 26 پاک نیوز کے بارے میں؟ میں یہ کہنا چاہوں گی کہ محنت سے کام کریں, اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی دے, نیک نیتی سے کام کریں, ان شاء اللہ تعالیٰ آپ بہت اونچائی پہ جائیں گے. میں آپ لوگوں کو بتاتی چلوں کہ میری مدر ہیں, یہ ہماری اپریسیشن کے لیے آئی ہیں اور ان کی بھی ہمارے ساتھ دعائیں ہیں, اللہ تعالیٰ نے کامیاب کرے اور صحت و تندرستی عطا کرے.